بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. فاشن ويك 7 آپ سب کو ویلکم. جی فرینڈس، آج میں آپ کے لیے بہت بڑی لان کی لان شورٹس ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں، جس میں ڈفرینٹ ٹائپس سمر لان کی کرتی ڈیزائنس ہے، فار وومنس لیٹسٹ لان کرتی ڈیزائنس ہے، جس میں آپ کو اسٹائلش قسم کی کلیکشن ملے گی، اور اس میں بہت پیسے ایسے ڈیزائن ہے جو آپ کو اسٹچ کروا سکتے ہیں. بیگی ڈیزائن میں آپ کو ملے گا، موس بیوٹیفل ڈیزائنس ہیں، اور اس میں آپ کو ہینڈ بلاک پرنٹ بھی ملے گا. کافی زیادہ اس میں ایسے پرنٹس ہیں جو لانگ شوٹ میں سمپل پیس کے ساتھ ہے. بالکل سمپل لانگ شوٹ آپ کوئی بھی شوٹ لیں اس کو دیکھ کر ایسے ڈیزائن کر سکتے ہیں، بیوٹیفل ڈیزائن اپنے لیے بنا سکتے ہیں، اور یہ آئیڈیاز آپ پہلے اس ویڈیو سے لے سکتے ہیں. اس ویڈیو میں ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، ڈفرینٹ لانگ کے ڈیزائنس ہیں، ڈفرینٹ کلرس ہیں، بیوٹیفل کمبینیشن کے ساتھ اور وائٹ شرٹ کے ساتھ، یا کوئی بھی شرٹ ہے کیسے آپ کنٹراسٹ کر سکتے ہیں جینس کے ساتھ، یا کس کو پہن سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے،